वालेकुम गाइस, कैसे हैं। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अफजाल और आप देख रहे हैं अफजाल ऑफिशियल टीवी। तो नाजरीन, आइए गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत सुनते हैं कि करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के रोज़ मेरे सबसे करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया फ़ानी में रहते हुए मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा होगा। तो आइए मिलकर करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदिया दुरूद सलाम पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। तो यकीनन नाज़रीन, हमें अपने करीम आका अलैहिस्सलाम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। उलमा इकराम ने इसकी बड़ी ही प्यारी वजाहत फरमाई है कि जिस तरह कोई बंदा काम कर रहा होता है और उसे प्यास की हाजत हो जाती है, या कोई बंदा काम कर रहा होता है और उसे भूख की हाजत हो जाती है, अगरचे वो खाना नहीं खा रहा होता, अगरचे वो पानी नहीं पी रहा होता, लेकिन उसका दिल और उसका दिमाग भूख पे महव होता है, भूख के ख्यालात को सोचने में मजबूर होता है, प्यास को सोचने पर मजबूर होता है कि मेरे जिस्म को पानी की हाजत है, लेकिन वो पानी ज़ुबान से नहीं मांग रहा होता। मेरे जिस्म को भूख की हाजत है, लेकिन वो अपनी ज़ुबान से खाना नहीं मांग रहा होता। बिल्कुल इसी तरह अपने दिलों को, अपने दिमाग को इस चीज़ पर लगा लें, इस चीज़ की सोच पर महव कर लें कि यार ये जिस्म है, इसने कब्र में जाना है, तो ये किस तरह कब्र में महफूज रहेगा। तो सबसे आला चीज़ जो है वो है करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ना। अल्लाह तबारक व तआला में कसरत से अपने करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और आज जुमारात का दिन है और आज नमाज मगरिब के बाद जुमा की रात शुरू हो गई। इस्लाम में रात पहले आती है और दिन बाद में आता है। तो जो आज की रात है, करीम आका अलैहिस्सलाम का बड़ा ही प्यारा हम गुनाहगारों के लिए बड़ा ही प्यारा फरमान सुनिए और झूम जाइए और करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ते रहा करिए कि करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा शब जुमा यानी जुमेरात और जुमा की दरमियानी रात जो आज रात आनी है, जो बंदा मुझ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ता है, तो मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक कानों से उस पढ़ने वाले का दुरूद पाक सुनता हूँ। तो नाज़रीन, सोचिए कि आज कितनी ही मुबारक रात आ रही है। अल्लाह तबारक व तआला जिसको भी ये अता फरमाए, मेरा करीम अल्लाह, मेरा रहीम अल्लाह, जिसको भी ये प्यारी रात अता फरमाए हम में से, तो याद रखिए आज की रात जो हम दुरूद पाक पढ़ेंगे ना, जो भी दुरूद पाक पढ़ेंगे, जितनी मोहब्बत से पढ़ेंगे, करीम आका अलैहिस्सलाम अपने मुबारक कानों से अपनी उम्मतियों का दुरूद पाक सुनेंगे, तो मेरे करीम आका, मैं कुर्बान जाऊँ अपने करीम आका पर, कोई उम्मत से किस कदर प्यार फरमाते हैं।
काफिरों ने करीम आका अलैहिस्सलाम को ताना दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो आयत अपनी सुनाते थे अब आप नहीं सुना रहे, तो क्या आपके रब ने आपको छोड़ दिया है? अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, मा वद्दअका रब्बुका व मा कला, क्या मेरे महबूब हमने आपको नहीं छोड़ा। तो नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला किस कदर अपने प्यारे महबूब से मोहब्बत फरमाता है। तो नाज़रीन, ये सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब से किस कदर मोहब्बत फरमाते हैं। काफिरों ने मेरे आका को ताना दिया तो मेरे आका खामोश रहे, लेकिन मेरे अल्लाह को गैरत मोहब्बत को ये गवारा ना हुआ। मेरे अल्लाह ने अपने महबूब का दिफा किया और मेरे अल्लाह ने फरमाया, मा वद्दअका रब्बुका व मा कला, ऐ महबूब हमने आपको। फिर आगे जाके अल्लाह ने फरमाया, वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा, ऐ मेरे महबूब अन करीब हम आपको इस कदर अता फरमाएंगे कि आप राज़ी हो जाएंगे। तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इरशाद फरमाइए कि मेरे आका किस तरह राज़ी होंगे। तो मैं कुर्बान जाऊँ अपने आका पर। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, क्या मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, क़यामत का दिन होगा और हर बंदा नफसी नफसी यही पुकार लगाएगा। माँ बेटे को छोड़ जाएगी, बाप बेटे को छोड़ जाएगा, भाई बहन को छोड़ जाएगा, बहन भाई को छोड़ जाएगी, शोहर बीवी को छोड़ जाएगा, बीवी शोहर को छोड़ जाएगी, हर किसी को अपनी होगी। और मेरे आका ने फरमाया कि मैं अल्लाह की बारगाह में एक तवील सजदा करूँगा। मेरे आका कितने करीम हैं इस उम्मत के लिए। फरमाया कि मैं एक तवील सजदा करूँगा और अल्लाह तबारक तआला से शफाअत का इज़्न हासिल करूँगा। और मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, उस वक़्त तक मैं राज़ी ना हूँगा जब तक ये मेरी गुनहगार उम्मत न बख्श जाए। मैं कुर्बान जाऊँ अपने करीम आका अलैहिस्सलाम तक। मेरे आका की प्यारी बीवी अम्मा आयशा सदीक़ा तय्यबा ताहिरा फरमाती हैं कि अम्मा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, उनसे मरवी है कि अम्मा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि एक रोज़ करीम आका अलैहिस्सलाम मेरे पास तशरीफ़ लाए और फिर उठ के चले गए। मैं भी आपके ताक़ुब में पीछे पीछे गई। मेरे जहन में न जाने क्या क्या आया था, लेकिन मैं चली गई अपने करीम आका के पीछे। तो मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम क्या करते हैं कि मेरे आका ने वज़ू फरमाया, वज़ू फरमाने के बाद मेरे आका ने मुसल्ला बिछाया। फरमाती हैं मैं पीछे खड़ी रही कि मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम रोते रहे और कुरान पाक की तिलावत करते रहे। तवील क़याम फरमाया, तवील रुकू फरमाए, तवील सजूद फरमाए और जब सलाम फेरा तो सजदे में गिर पड़े। मैं कुर्बान जाऊँ अपने करीम आका पर। सजदे में जब गिर पड़े तो फरमाती हैं कि इस कदर रोए कि मसल्ला तर हो गया आंसू मुबारक से। तो मैं अपने कान को करीम आका अलैहिस्सलाम के करीब लेकर गए तो मेरे आका क्या फरमा रहे हैं। कुर्बान जाऊँ मैं अपने आका पर। मेरे आका के एक ही ज़ुबान पर अल्फाज हैं, रब्बी हबली उम्मती, ऐ मालिक मौला मेरी उम्मत को मेरे हवाले फरमा दे।
قربان جاؤں اپنے آقا پر، اس قدر ہم سے محبت فرماتے ہیں۔ اور ہم مولا کائنات حضرت علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جب میں کریم آقا علیہ السلام کو غسل دے رہا تھا تو میرے کریم آقا علیہ السلام کے ہونٹ مبارک حرکت کر رہے تھے، تو میں علی اپنے مبارک کانوں کو کریم آقا علیہ السلام کے مبارک ہونٹوں کے قریب لے گیا تو سرگوشی میں آواز آ رہی ہے، کیا؟ ربی حبلی امت، اے میرے مولا میری امت کو میرے حوالے کر دے، میری امت کو بخش دے۔ تو ناظرین دیکھیے میرے آقا کس قدر ہم سے محبت فرماتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ راضی کس طرح ہوں گے؟ تو میرے کریم آقا نے انہیں بھی فرمایا کہ قیامت کے روز شفاعت اذن ملنے کے بعد میں اپنے رب کی بارگاہ میں اس وقت تک راضی نہ ہوں گا کہ جب تک یہ میری گناہ گار امت بخشی نہ جائے۔ امتیو تمہاری کیا شان ہے کہ کتنے شانوں والا نبی اللہ نے تمہیں عطا فرمایا، اور اس نعمت عظمیٰ کے متعلق جو اللہ نے فرمایا اس کا گواہ یہ اللہ کا پاک کلام قرآن مجید ہے۔ ذرا سوچئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قدر ہمیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھنے کے لیے ہماری آنکھوں میں نور بھر دیا، بولنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے منہ میں زبان رکھ دی، کسی چیز کو چبانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے منہ میں دانت رکھ دیے، اور سننے کے لیے اللہ نے عظیم نعمت کانوں جیسی عطا فرما دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پکڑنے کے لیے یہ ہاتھوں جیسی عظیم نعمت عطا فرما دی۔ اس انسان سے پوچھئے کہ جس انسان کی ایک انگلی کا ایک ناخن ٹھیک نہیں، کہ یہ ناخن جو ہے یہ جو ہم ہر ہفتے میں جمعہ کو کاٹ دیتے ہیں یا کسی بھی دن ہم اس کو کاٹ کے پھینک دیتے ہیں جو فالتو حصہ ہوتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس قدر نعمت ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے چلنے کے لیے عظیم پاؤں عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹھنے کے لیے ہمارے گھٹنوں میں کیسے جوڑ عطا فرما دیے، ہمارے ٹخنوں میں کیسے کیسے جوڑ عطا فرما دیے۔ کبھی سوچا ہے کہ جب ہم نے کسی چیز کو پکڑنا ہوتا ہے وہ قریب ہوتی ہے تو ہم اپنے ہاتھ کو یوں ہم آگے لے آتے ہیں، اور جب کوئی چیز دور ہوتی ہے تو یہ والا جوڑ کونیوں کا اللہ نے کیسا عظیم عطا فرما دیا، یہ ہاتھ کا جوڑ اللہ نے کیسا عطا فرما دیا، ہم اس کو لمبا کر کے دور سے بھی پکڑ لیتے ہیں۔ اور یہ تو بڑی بڑی ایک سامنے آنے والی نعمتیں ہیں۔ ہم روزانہ قضائے حاجت کے لیے جاتے ہیں، ہمارے قریب اگر کوئی پسینے کی بدبو سے بیٹھا ہے، اس سے پسینے کی بدبو آتی ہے، تو ہم اس سے کہتے ہیں یار کبھی نہا بھی لیا کرو، پسینے سے کس قدر بدبو آتی ہے۔ اور ان سے پوچھئے جن کو پسینہ نہیں آتا وہ دوائیاں کھاتے ہیں کہ یار یہ پسینہ ہی ہمیں آ جائے۔ ان سے پوچھئے کہ جو پیشاب کے لیے نالیاں لگائے پھرتے ہیں، جن کا پیشاب بند ہو گیا، یہ پیشاب کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے۔ ان سے پوچھئے کہ جن کو قضائے حاجت کے لیے دوائیاں کھانی پڑتی ہیں، قبض رہتی ہے، کہ یہ بھی کس قدر میرے اللہ کی عظیم نعمت ہے۔ اللہ نے کسی نعمت کو نہیں جتلایا، اتنی عظیم نعمتیں عطا فرمائی۔ ایک ہی زمین ہے، اسی سے پھل اگتے ہیں، کچھ میٹھے ہیں، کچھ کڑوے ہیں، کسی کا رنگ سبز ہے، کسی کا پیلا ہے، کسی کا کالا ہے، کسی کا سرخ ہے۔ تو زمین ایک ایسی نعمت اللہ نے عطا فرمائی، سے ہر چیز مختلف رنگوں میں اگتی ہے۔ اللہ نے کچھ نہیں ہمیں جتلایا، اور ساتھ اللہ نے فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ وبذالک فلیفرحوا،
آپ فرما دیجیے، اے محبوب آپ فرما دیجیے، جب اللہ کا پر فضل آ جائے اور رحمت آ جائے تو خوب خوشیاں منایا کرو۔ تو ہماری خوشیوں کا ٹھکانہ نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ کس نعمت کے متعلق ارشاد فرمایا ہے، وہ نعمت ہے نعمت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ نعمت مصطفیٰ ایک بہت بڑا موضوع ہے، یہ کسی دن پھر اس پہ گفتگو ہوگی۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے فرمایا، زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے، پر تیرے اوصاف حمیدہ کا ایک باب بھی مکمل نہ ہوا۔ تو پیارے پیارے محترم ناظرین، ہمارا موضوع تھا درود پاک۔ آج جمعہ کی رات ہے، سوچئے کہ ہماری کس قدر خوش قسمتی ہے کہ ہم میں سے جو بھی بندہ آج کی رات درود پاک پڑھے گا نا، تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مبارک کانوں سے اس کا درود پاک سنیں گے۔ اس امتی کی کیا شان یاد کہ جو درود پاک پڑھے اور میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مبارک کانوں سے سنیں۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں نا کہ ہم یہاں سے پکاریں اور آقا مدینے سنیں، مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھوں سلام۔ تو آج جو آج کی رات ہے، یہ جمعہ کی رات ہے، تو آج کی رات جو بندہ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھے گا نا، تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مبارک کانوں سے اس کا درود پاک سنیں گے۔ تو عہد کر لیجئے کہ آج کی رات ہم نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں، تاکہ قیامت کے روز ہم اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوں۔ اور میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس امتی پر کس قدر خوش ہوں گے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنی دعاؤں میں درود پاک کس قدر پڑھا کروں؟ فرمایا تو جس قدر پڑھ سکتا ہے پڑھ۔ تو صحابی رسول کے جواب پہ میں قربان جو عرض کی دی، آقا میں اپنی دعا کا تیسرا حصہ درود پاک پڑھا کروں۔ تو کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا بہتر ہے، اگر تو اسے زیادہ پڑھ سکا اور پڑھ۔ کہ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر دعا کے 2 حصے میں درود پاک پڑھوں اور 2 حصے دعا مانگوں، تو پھر کریم آقا علیہ السلام جو ارشاد فرمایا اس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے۔ فرمایا کہ تیرے لیے بہتر ہے اس سے بھی زیادہ پڑھ سکے تو پڑھ۔ اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر میں اپنی دعا کے 3 حصے درود پاک پڑھوں اور 1 حصہ میں دعا مانگوں اپنے حق میں، تو کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا بہتر ہے، لیکن اور پڑھ سکتا ہے تو پڑھ۔ عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اپنی دعا میں پڑھوں ہی درود پاک ساری کی ساری اور کچھ نہ مانگوں اللہ سے، تو پھر جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تیرے سارے اعمال کا ذمہ اللہ کے ذمہ ہو جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا حامی و ناصر ہوگا۔ تو اس نے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آج سے میں ساری دعا میں صرف درود پاک ہی پڑھا کروں گا۔ تو ناظرین، ہمیں بھی اپنے کریم آقا علیہ السلام پر کثرت سے درود پاک پڑھنا چاہیے۔ کہ درود پاک وہ عمل ہے کہ جس کے مقبول ہونے میں کوئی شک نہیں۔ کیونکہ یہ کام میرا اللہ خود فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ بے شک اللہ عز و جل اس کے پیارے فرشتے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجتے ہیں، اس لیے اے ایمان والو تم بھی اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجو۔ یہ وہ عمل ہے جس میں میرا اللہ بھی شریک ہوتا ہے، درود پاک وہ عمل ہے کہ جس میں لا شریک بھی شریک ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سو جائیں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے، یہ دعا اپنی زندگی کے لیے دی ہے، اپنی آخرت کے لیے کہ رات کو بھی یا مصطفیٰ کہتے کہتے سو جائیں، اور جب سویں تو صبح اٹھیں تو صلی علی کہتے کہتے اٹھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور مجھے کثرت سے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اپنی ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین کی مزید سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ اپنی ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔